Assalamu alaikum guys, this is Zarish Malik from UTV Horror Stories. Hope you all are doing well. सो गाइस सबसे पहले मैं इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ कि मेरे इस चैनल पे आपको जितनी भी हॉरर स्टोरीज सुनने को मिलेंगी वो सारी सच्चे वाक़यों के ऊपर बेस्ड है। इसमें कोई भी फेक स्टोरीज नहीं होती। मुझे एक्चुअली बहुत सारे लोग अपनी कहानियाँ लिखकर भेजते हैं, फिर उनको मैं रीड करती हूँ और जो सबसे बेस्ट कहानी है वो मैं आपको सुनाती हूँ। और चूँकि बेड टाइम स्टोरी सुनने का तो सभी को शौक होता है, तो जो लोग भी हॉरर कहानियाँ सुनने के शौकीन हैं तो गाइस हरी आप जल्दी से आ जाओ, क्योंकि ये स्टोरी अब बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और ये ऐसा एक सच्चा वाक़या है जिसे आपके यकीनन रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और फिर आप अगर आपको इससे सुन के रात में नींद ना आए या फिर आप ऐसी जगहों पर जाते हुए डरें जो यहाँ पर इस कहानी में मेंशन है, तो फिर ये अपना आपका रिस्क है। अच्छा ओके गाइस, तो हम बढ़ते हैं कहानी की तरफ। ये कहानी मुझे एक सिक्योरिटी गार्ड ने लिखकर भेजी है जिसका नाम है गुलहान। तो होता ऐसे है कि जो सिक्योरिटी गार्ड है वो एक्चुअली एक हॉस्पिटल में जॉब करता था। उसकी ड्यूटीज शफल होती रहती थी। उसके साथ उसका एक और रूममेट भी था, क्योंकि वहीं पर एक करीब में क्वार्टर था, मतलब हॉस्पिटल के अंदर, और वहीं पे वो लोग दोनों रहते थे। और उनकी ड्यूटीज ऐसे शफल होती थी कि कभी इसकी मॉर्निंग में हो जाती थी, कभी उसकी रात में, उसकी रात में तो इसकी मॉर्निंग में। अब आजकल गुलहान की जो है वो रात की ड्यूटीज चल रही थी। तो रात को बिल्कुल हॉस्पिटल साइलेंस हो जाता था और रूह का आलम होता था और हर तरफ एक अजीब सी खामोशी और हॉरर सा जो है ना वो क्रिएट हुआ रहता था। बट स्टिल गुल खान तो फिर गुल खान था, उसको तो अपनी ड्यूटी करनी थी और वो यूज्ड टू भी था इस तरह के माहौल का। लेकिन इस मरतबा जो उसके साथ हुआ वो इतना घबराया, इतना परेशान हुआ कि उसने हमें कहानी ही लिख भेजी। अच्छा तो बढ़ते हैं कहानी की तरफ। तो हुआ कुछ ऐसे कि उस दिन गुलहान की ड्यूटी थी हॉस्पिटल के मेन गेट पर। तो मेन गेट के ऊपर कुछ सिक्योरिटी के दूसरे एम्प्लॉयज़ आए हुए थे। उन्होंने उसको कहा कि तुम अंदर वाले गेट के ऊपर जाकर बैठो, आज हमें यहाँ पर स्पेशल चेकिंग्स वगैरह करनी है। तो क्योंकि इवनिंग से वो अंदर जाकर बैठ गया था। अंदर वाला जो डोर था वहाँ से हॉस्पिटल के अंदर से आने जाने वाले लोग और वहाँ की आवाज़ें वो सारे क्वाइट विजिबल थे। वहाँ पर सारी चीज़ें इजीली सुनाई दिखाई देती थी क्योंकि शीशे का दरवाज़ा था। अक्सर वो देखता कि पेशेंट्स आते थे जाते थे और जो लोग हॉस्पिटल में एडमिट थे उनको खाना देने के लिए, उनको तीमारदारी करने के लिए जाते थे और फिर वो वापस आते थे। ऐसे में उसने कुछ ऐसा एक्सपीरियंस किया जिसकी वजह से वो आज तक हॉस्पिटल की जॉब दोबारा कर नहीं सका और वहाँ से उसको जॉब भी यहाँ तक के छोड़नी पड़ी। तो हुआ ऐसे कि वो चेयर पर बैठा हुआ था और बैठे बैठे उसकी अचानक से आंख लग गई। और जब उसकी आंख खुली तो एक ज़ोरदार आवाज़ थी, और ऐसी आवाज़ थी जैसे कोई बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में और अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है और दूसरों से मदद मांग रहा है। और वो ऐसे अल्फाज थे कि समझ नहीं आ रहे थे कि ये क्या बोल रहा है, लेकिन उसकी आवाज़ से उसकी तकलीफ और उसका डर, उसका खौफ ज़ाहिर था। और वो बहुत ही भयानक आवाज़ थी जो ना किसी मर्द की थी और ना कुछ औरत की, ऐसे मिक्स टाइप की आवाज़ थी जैसे उसने बताया। और वो आवाज़ ज़मीन से, उसके पास करीब से ज़मीन से शुरू हुई और आसमान की तरफ वो आवाज़ जाने लगी। और एकदम से गुलहान परेशान हो गया। उसने फ़ौरन से अपनी गन को जो है ना वो सीधा किया। उसको लगा कि शायद कोई मसला है यहाँ पे, लेकिन आसपास कोई भी नहीं था और वो आवाज़ स्टिल आई जा रही थी। वो आवाज़ ऊपर ऊपर जाते जाते आसमान के ऊपर जाके फेड होती गई और वहाँ पे वो आवाज़ गायब हो गई। इतने में अभी गुलहान ये आवाज़ सुन के सटपटा गया। अभी वो अपने आप को संभाल ही नहीं सका था कि ये क्या हुआ है, कौन सी आवाज़ थी, कहाँ से आई थी, क्योंकि वो सिक्योरिटी गार्ड भी था और उसने देखना भी था कि क्या हुआ है। लेकिन उसको ये तो समझ आ गई थी कि ये कोई पैरानॉर्मल एक्टिविटी हुई है, ये कोई इस तरह की चीज़ है जिसकी आवाज़ है, किसी ओपरी चीज़ की आवाज़ है, क्योंकि किसी इंसान की तो वो आवाज़ थी नहीं। इतने में अंदर से शोर करते हुए बहुत से लोग बाहर आए और कुछ लोगों की चीखने और रोने की आवाज़ें आना शुरू की। वो एकदम मज़ीद घबरा गया कि क्या हुआ, क्योंकि उसकी ड्यूटी मेन गेट के बाहर होती थी, इस दरवाजे पर तो फर्स्ट टाइम हुई थी। उसको पूछने पर पता चला कि यहाँ पर अभी किसी की डेथ हुई है। अब गुलहान को सारी बात समझ आ गई कि शायद वो रूह कब्ज़ करके ले जा रहे थे और शायद मतलब ये उसकी जो अपनी परसेप्शन थी जो उसने ऑब्जर्व किया उस वक्त,
کہ شاید اس کو لے جا رہے تھے اور وہ آسمان کی طرف جاتے ہوئے وہ بہت بے قراری اور پریشانی کے عالم میں جو روح تھی وہ چیخ رہی تھی، اپنے پیاروں سے دور نہ جانا چاہتی تھی، یا کچھ بھی جو بھی تھا، وہ موت کا خوف اور اپنے آپ کو زندگی بچانے کی جو کوشش اور وہ ساری چیزیں اس آواز میں جو شامل تھیں وہ ساری اس نے اس ٹائم سنی تھی. اس کا ایک دم سے گھبراہٹ کے مارے سر چکرا گیا کہ یہ کیا ہوا. وہ بہت پریشان ہوا اور پریشانی کے عالم میں اس کو چکر آ گئے، وہ کرسی پر بیٹھ گیا. اتنے میں ایک سٹاف نے جب دیکھا کہ گلحان کو کیا ہوا ہے، وہ اس کے پاس آیا، اس نے اس کو پانی وغیرہ پلایا اور پھر اس نے کہا کہ گلحان ابھی شاید تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو تم گھر چلے جاؤ. گلحان کو اس ٹائم یہی مناسب لگا کہ میں گھر چلا جاتا ہوں. گلحان نے اپنی سائیکل لی اور اپنے کوارٹر کی طرف روانہ ہوا، کیونکہ اس کا کوارٹر وہاں سے تھوڑے سے ڈسٹینس پہ تھا، زیادہ دور تو تھا نہیں. اس نے سوچا کہ میں چلو گھر جا کے کچھ آرام کر لوں گا اور میرے ذہن سے یہ باتیں بھی جاتی رہیں گی. اور جب بھی انسان گھبراتا ہے، پریشان ہوتا ہے، تو سب سے پہلے وہ اس جگہ پہ جانے کی کوشش کرتا ہے جہاں پر اس کو پناہ ملے، جو اس کا گھر ہوتا ہے یا جہاں پر وہ اس کا سٹے ہوتا ہے. تو گلحان نے وہاں سے گھر جانے کا فیصلہ کر لیا. جو وہ سائیکل پہ بیٹھا، تھوڑا سا آگے گیا ہوگا کہ وہاں پر اس کو ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ نظر آیا. سوچا کہ اتنا چھوٹا سا پیارا سا بکری کا بچہ، اس کی ماں کہاں ہے؟ اس نے دیکھا اور نیچے سائیکل سے نیچے اتر کر دیکھا، آگے پیچھے کچھ بھی نہیں تھا. مطلب کوئی نہ انسان تھا نہ جانور، کیونکہ آلریڈی چکے تھے 3 AM کا ٹائم تو ہو چکا تھا. اس نے کہا کہ کیوں نہ میں اس بچے کو اپنے پاس لے جاتا ہوں، یہ وہ دودھ وغیرہ پیے گا، تھوڑی اس کا پرابلم ہے تو وہ بھی دیکھ لوں گا، اور مارننگ میں اس کو پھر دیکھیں گے، اس کی ماں کو ڈھونڈ لیں گے، نہیں تو پھر کسی کو دے دیں گے. یہی ہو سکتا تھا. اس نے ہمدردی کے طور پہ اس بکری کے بچے کو اٹھا لیا اور اپنی سائیکل پر پیچھے بٹھا دیا اور تھوڑا سا ہلکا سا اس کو ٹائی اپ کر دیا، اس کو ہرٹ بھی نہ ہو لیکن اس کو ٹائی اپ کر کے اور لے جانے لگا. ایسے میں گلحان کا پہلے ہی آلریڈی اس کا بہت ذہن منتشر تھا کہ میرے ساتھ آج کیا ہوا ہے. وہ بہت پریشان تھا. وہ سائیکل چلاتے چلاتے، سردیوں میں حالانکہ موسم تھا، وہ اتنا ہارڈ ہو گئی سائیکل کہ اس کو سائیکل چلانی مشکل ہو گئی. وہ اتنے زور سے پیڈل گھما رہا تھا لیکن سائیکل تھی کہ مزید بھاری سے بھاری ہی ہوتی جا رہی تھی. اب ایسے میں گلحان کو سمجھ نہ آ رہا تھا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور اس کو پسینے آ رہے تھے اتنا. ایک تو وہ آلریڈی گھبرایا ہوا تھا سائیکل چلانے کی وجہ سے، وہ اتنی زور سے سائیکل چلی تھی. اس نے سوچا کہ میں کچھ دیر سائیکل روک کر چیک کر لیتا ہوں، شاید اس میں کوئی پرابلم چل رہا. اتنے میں جو وہ سائیکل سے اترنے ہی والا تھا، اس نے سائیکل روکی اور اپنے پیچھے دیکھا تو اس نے دیکھا کہ وہ جو بکری کا بچہ اس نے بٹھایا تھا وہ بیٹھا تو سائیکل پر ہے، لیکن جو اس کی اگلے ٹانگیں ہیں وہ جس جگہ سے اس کو لے کر چلا تھا ابھی وہیں پر گڑی ہوئی ہیں، اور وہ اس قدر لمبی ہو چکی ہے کہ اس کو سمجھ نہ آیا کہ یہ کیا چیز ہے. اب گلحان یہ سوچنے میں مجبور ہو گیا کہ پتہ نہیں وہ ایسی روح تھی جس کو لے جایا جا رہا تھا، یا کوئی ایسی ہوائی چیز تھی جو اس وقت وہاں پر شور کر رہی تھی، یا جو شخص مرا تھا اس کے ساتھ کوئی ایسی ہوائی چیز تھی. اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن وہ اس وقت یہ منظر دیکھ رہا تھا کہ وہ بکری کا بچہ، اس کی اتنی لمبی ٹانگیں تا حد نگاہ نظر آ رہی تھیں اور وہیں پر گڑی ہوئی تھی. گلحان کو تو سمجھ نہ آیا کہ وہ کیا کرے، اور شکر ہے کہ اس نے ہلکا سا بکری کے بچے کو ٹائی اپ کیا ہوا تھا. فٹافٹ وہ کھولی اس کی رسی اور اس کو نیچے جو اتارا تو وہ بھاگتا ہوا گیا، اور اس نے پھر پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا اب کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. وہ سائیکل پر بیٹھا اور تیزی سے سائیکل چلاتا وہ اپنے کوارٹر کے باہر پہنچ گیا، اور دروازہ فارچونیٹلی اندر سے کنڈی نہیں لگی ہوئی تھی. اس نے دروازہ کھولا اور اندر جا کے دروازہ بند، اور اس کے بعد گلحان کو ہو گیا تیز بخار، اور 2 دن وہ اسی بخار میں پڑا رہا. اور اس کے بعد جب وہ ٹھیک ہوا تو پھر اس نے یہ فیصلہ کیا کہ اب مجھے اس ہاسپٹل میں جاب نہیں کرنی ہے. اس نے وہیں سے اپنا سامان باندھا اور اپنے گاؤں. ابھی تک وہ اس واقعے کو یاد کرتا ہے، اور اس لیے اس نے ہمیں یہ کہانی بھی لکھ کر بھیجی، اور مجھے تو بہت انٹرسٹنگ لگی. سو آئی وانٹڈ یو گائز کہ آپ لوگ بھی یہ کہانی سنیں، اور یہ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو گلحان کی کہانی کیسی لگی. اگر آپ کو سٹوریز اچھی لگ رہی ہیں اور آپ کو ہمارا چینل پسند آ رہا ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا، بلکہ اپنے دوستوں کو شیئر بھی کریں، ان سے بھی سبسکرائب کروائیں. تو زرش ملک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.